नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम बुज़ुर्ग और दोस्तों, अज़ीज़ भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह आप हज़रात के सामने हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान के मुतल्लिक़ बयान हो रहा था। ज़ुहूर इमाम महदी की करीबी अलामात बयान हो रही थी। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि इमाम महदी अलैहि रिज़वान के ज़ाहिर होने की एक करीबी अलामत ये होगी कि जिस साल इमाम महदी ज़ाहिर होंगे उसी साल मिना में हाजी हज़रात की आपस में बहुत बड़ी जंग होगी। मिना के अंदर बहुत बड़ा किताल होगा, बहुत ज़बरदस्त जंग होगी। हज़ारों लोग एक दूसरे के हाथों कत्ल हो जाएंगे। जमरा उक़बा खून से भर जाएगा। हत्ता कि हदीस पाक में आता है सिर्फ 313 हाजी बचेंगे, बाकी सारे कत्ल हो जाएंगे। जब ये 313 बच जाएंगे तो इनको फ़िक्र लायक हो जाएगी कि कहीं हमारी ज़िंदगी भी ख़त्म ना हो जाए, तो हमें भी अपना कोई सरदार बनाना चाहिए, कोई अमीर बनाना चाहिए, तो निज़ाम ख़राब हो जाएगा। जब इनको ये फ़िक्र लायक होगी तो इनको ये बात याद आ जाएगी कि ये जो मिना में जंग हुई है हाजियों की और आपस में किताल हुआ है और जमरा उक़बा खून से भर गया, ये तो हज़रत इमाम महदी के ज़हूर की करीबी अलामत है। अब तो इमाम महदी ज़ाहिर हो चुके होंगे, लिहाजा इमाम महदी की तलाश में ये लोग वापस मक्का में आ जाएंगे। तो हरम में तलाश करने की कोशिश करेंगे। हज़रत महदी ज़ाहिर हो चुके होंगे, उनको पता चल जाएगा कि ये मुझे तलाश कर रहे हैं, तो वो छुप कर मदीना मुनव्वरा चले जाएंगे। ये उनके पीछे मदीना पहुंचेंगे। जब उनको पता चल जाएगा कि मदीना में मेरे पास पीछे पहुंचा है, तो वो फिर छुप कर मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ़ ले आएंगे। फिर ये हाजी मदीना शरीफ से मक्का मुअज़्ज़मा पहुंचेंगे और तलाश करेंगे, तो मताफ़ के अंदर हज़रत महदी अलैहि रिज़वान तवाफ़ कर रहे होंगे, तो उनको पहचान लेंगे और उनको पकड़ लेंगे और उनसे दरख्वास्त करेंगे कि आप हमारे अमीर बने, अमारत कबूल फरमाएँ, आप हमारे खलीफा बने। तो हज़रत महदी अलैहि रिज़वान इनकार कर देंगे कि मैं आपका खलीफा नहीं बनता, आपका अमीर नहीं बनता, क्योंकि आप वो लोग हैं जिन्होंने मिना में इतनी ज़बरदस्त खून रेज़ी की है, हज़ारों लोगों को कत्ल किया है, तो आप इस काबिल नहीं हैं कि मैं आपकी इमारत कबूल करूं, आप पर मुझे एतमाद नहीं है। तो वो हदीस पाक में आता है, वो लोग फिर हज़रत इमाम महदी को भी धमकियां देना शुरू कर देंगे। फिर हज़रत महदी अलैहि रिज़वान इमारत कबूल फरमाएंगे, खिलाफत के लिए बैयत लेंगे, तो वो लोग हज़रत महदी अलैहि रिज़वान के हाथ पर बैयत करेंगे और उनके अमीर हज़रत महदी अलैहि रिज़वान बन जाएंगे। और बुखारी शरीफ की हदीस पाक में आता है कि गैब से एक आवाज़ आएगी कि हाज़ा खलीफ़तुल्लाहिल महदी फस्मऊ लहू वातीऊहु, कि ये अल्लाह का खलीफ़ा महदी है, इसकी बात सुनो और इसकी इताअत अख्तियार करो। तो फिर मुत्तफ़िक़ा तौर पर हज़रत महदी अलैहि रिज़वान उनके खलीफ़ा मुक़र्रर हो जाएंगे। जब खलीफ़ा मुक़र्रर हो जाएंगे तो ये बात पूरी दुनिया में मशहूर हो जाएगी। जब पूरी दुनिया में मशहूर हो जाएगी तो पूरी दुनिया से जो औलिया अल्लाह कराम मौजूद होंगे, जो अब्दाल होंगे, अक़ताब होंगे, औलिया अल्लाह कराम होंगे, जो पूरी दुनिया में उस वक्त मुंतशिर हो चुके होंगे और कमज़ोर हालत में हो चुके होंगे, जब उन तक ख़बर पहुंची कि हज़रत महदी अलैहि रिज़वान ज़ाहिर हो चुके हैं, तो वो लोग मुल्क शाम की तरफ रवाना हो जाएंगे। और हदीस पाक में आता है कि एक जमात सियाह झंडों के नीचे चलती हुई खरासान से गुज़रेगी
اور ملک شام کی طرف آگے بڑھے گی تاکہ حضرت مہدی علیہ رضوان کے لشکر میں شامل ہو جائے۔ تو پوری دنیا سے اولیاء اللہ کرام اور مومن مخلص لوگ ملک شام کی طرف رخ کریں گے۔ اس وقت حضرت مہدی علیہ رضوان ملک شام کو اپنا مرکز بنائیں گے، تو بہت بڑا لشکر تیار ہوگا، اور پھر مسلمانوں کی اور عیسائیوں کی آپس میں جنگ ہوگی۔ اسلام کے مد مقابل مشرکین آئے، وہ ختم ہو گئے، یہودی آئے، وہ ختم ہو گئے، مجوسی آئے، وہ ختم ہو گئے، اور آخری جو مارکہ اسلام کا ہے وہ عیسائیوں کے ساتھ ہے۔ کبھی عیسائی غالب آ جاتے ہیں، کبھی مسلمان غالب آ جاتے ہیں، اس طرح جنگ ہوتی رہے گی۔ لیکن حضرت مہدی علیہ رضوان کے زمانے میں فیصلہ کن جنگ ہوگی، بہت عظیم جنگ، 3 جنگیں ہوں گی، ان میں سے سب سے بڑی جنگ ہوگی جس کو جنگ عظیم کہتے ہیں، بہت بڑی جنگ ہوگی۔ وہ جنگ عیسائیوں کے ساتھ ہوگی، مسلمانوں کی۔ اس وقت عیسائیت پوری دنیا پر غالب ہوگی، اور یہ طاقت حضرت مہدی علیہ رضوان کے ہاتھ پر ٹوٹے گی۔ تو حضرت مہدی علیہ رضوان ان کے ساتھ جہاد کریں گے، بہت بڑی جنگ ہوگی، ملک شام میں محاذ سے جنگ لگے گا، بہت بڑا محاذ ہوگا۔ حدیث پاک میں تفصیل آتی ہے جس کا مفہوم ہے کہ یہ جو کوا ہے جو بہت لمبی اڑان کرتا ہے، بہت لمبا اڑتا ہے، یہ پورا دن اڑے گا، صبح سے لے کر شام تک اڑتا چلا جائے گا، اور کتنی لمبی مسافت یہ طے کرے گا تو اس کے نیچے لاشیں ہی لاشیں نظر آئیں گی، لاشوں کو دیکھتا ہوا چلتا جائے گا، صبح سے لے کر شام تک اڑے گا، پتہ نہیں کتنی لاشیں ہوں گی، کتنے میل ہوں گے، کتنے 100 میل ہوں گے، کتنے 1000 میل ہوں گے، جتنا سفر طے کر گیا اس کے نیچے تمام لاشوں کا میدان ہوگا۔ تو کتنا بڑا میدان ہوگا، کتنا بڑا محاذ ہوگا کہ لاشیں اتنی ہوں گی۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے مسلمان فاتح تو بن جائیں گے لیکن خوشی نہیں ہوگی، اتنا بڑا قتال ہوگا کہ ہر طرف لاشیں نظر آئیں گی۔ لیکن بہرحال حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے ہاتھ پر یہ طاقت ٹوٹے گی، اسلام غالب آ گیا، عیسائیت مغلوب ہو جائے گی، اور پھر دین واحد بچے گا، اسلام باقی رہے گا، باقی دنیا کا کوئی باطل مذہب باقی نہیں رہے گا، کوئی باطل قوم باقی نہیں رہے گی، صرف مسلمان باقی رہیں گے، تو اسلام کا غلبہ ہوگا۔ پھر حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے زمانے میں دجال ظاہر ہوگا۔ میں نے فتنہ دجال کے بیان میں تفصیل سے بیان کیا ہے کہ امام مہدی کے دور میں پھر دجال آئے گا، پوری دنیا میں پھیلے گا، آخر کار بیت المقدس میں پہنچے گا۔ بیت المقدس میں حضرت امام مہدی موجود ہوں گے، اپنے جماعت کو لے کر، لشکر کو لے کر وہاں موجود ہوں گے، اور پھر دجال کے ساتھ جنگ کرنے کا فیصلہ کریں گے۔ تو پھر جو ہے نا اسی وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو اب آسمانوں پر زندہ موجود ہیں، قیامت کے قریب حضرت مہدی کے دور میں جب دجال پوری دنیا پر پھیل چکا ہوگا اور بیت المقدس کے دروازے کے سامنے آ چکا ہوگا، اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی نازل ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے، اور مسلمان پھر یہودیوں کو قتل کریں گے، پھر یہودی بھی ختم ہو جائیں گے۔ اس کے بعد پھر عدل و انصاف کا دور ہوگا، جس طرح حضرت مہدی سے پہلے اللہ کی زمین ناانصافی سے، ظلم سے، فساد سے بھر چکی ہوگی، امام مہدی کے دور میں پھر یہ زمین عدل و انصاف سے بھر جائے گی۔ اور یہ عدل و انصاف کا تقاضا ہے کہ جب اللہ کی زمین پر ناانصافی ہوتی ہے، ظلم ہوتا ہے، تو پھر بد امنی ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، دلوں میں بھی کوئی سکون نہیں ہوتا، اطمینان نہیں ہوتا، اور بے برکتی ہوتی ہے، ہر طرف بے برکتی ہوتی ہے۔ آج جو دنیا میں بد امنی ہے، ہر طرف بے برکتی ہے، نحوست ہے، یہ ظلم کی نحوست، یہ ناانصافی کی نحوست ہے۔ جب حضرت امام مہدی تشریف لائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اور مل کر حکومت کریں گے، عدل و انصاف قائم کر دیں گے،
تو پھر دنیا میں امن آ جائے گا، امن و امان کا دورہ ہوگا، کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی خطرہ نہیں ہوگا، کوئی بے چینی نہیں ہوگی۔ اور پھر جو ہے نا عدل و انصاف کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس زمین کو برکت عطا فرمائیں گے، زمین سے بھی برکتیں آئیں گی، آسمان سے بھی برکتیں نازل ہوں گی، اللہ کی زمین برکات سے بھر جائے گی۔ اور کتنا سنہری دور ہوگا کہ جس دور میں ایسی برکتیں، ایسا پرامن دور، انسان تو انسان، حدیث پاک میں آتا ہے، تفصیل آتی ہے کہ بھیڑیا اور بکریاں اکٹھے چریں گے، ایک جگہ سے پانی پئیں گے، سانپ اور انسان کے بچے سانپ کے ساتھ کھیلا کریں گے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آئندہ مجلس میں عدل و انصاف کی برکات، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور حکومت بیان کیا جائے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان ہدایات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور عدل و انصاف قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عادل حکمران نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔